السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. اور آج میں اپنی شاپ پہ کھڑا ہوں اور ماشاءاللہ میں اپنی دکان پہ کھڑا ہوں اور آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ میں دکھاؤں گا کہ میں آج چائنیز پاستا ایک باکس میں لگانے والا ہوں. آپ لوگوں کا بھی دل کر رہا ہوگا کہ میں آج یہ بھائی لگا رہا ہے تو میں جا کے خرید کے کھا لوں فٹافٹ. تو دوستوں جس کو بھی چاہیے وہ فٹافٹ یہاں پہنچ جائے میرے پاس اور یہ آ کے مجھ سے لے لے، نہیں تو ختم ہو جائے گا دوستوں، ختم ہو جائے گا. پھر نہ کہنا کہ مجھے ملا نہیں، مجھے دیا نہیں آپ لوگوں نے. دوستوں فٹافٹ پہنچے میری شاپ پہ اور آج میں لگا رہا ہوں اور آج آپ لوگوں نے میرے سے وہ لے کے فٹافٹ جا کے گھر پہ پکا کے کھانا ہے فٹافٹ. چلیے دوستوں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں میں 2-in-1 میکرونی مسالہ. ہاں دوستو اس کھانے میں لگے گا جس کھانے میں ہم نماز کا ٹائم ہو گیا. تو سب سے پہلے نماز ہوتی ہے، انشاءاللہ نماز پڑھ کے آئیں گے، پھر میں لگاؤں گا میکرونی کھانے پہ. تو پھر میں آپ لوگوں کو بعد میں دکھاتا ہوں دوستو، ابھی میں نماز پڑھ کے آتا ہوں. وعلیکم السلام. ہاں نا میکرونی
دوستو. دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو, اور اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے تو لائک کر دینا, اور میری اگلی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.